अब जब मुरतब नहीं है तो नतीजे तो आखिरत पर उठा रखते हैं। क्या हम भी वही नहीं कर रहे अजीजा रिमान? क्या हमारे अमाल ये नतायज मुरतब कर रहे हैं जो कुरान ने कहा था कि ईमान अमाल सालिया ये कहेंगे? कुरान ने यह कहा था कि ईमान और ईमान सालिया वालों से कोई काफिर कभी गालिब आ ही नहीं सकता। सीधी सी बात, नहीं सभी दोनों मिल के इनका बंदा हो ही नहीं सकता। तो मैं पूछता हूँ, जिसे हम अमाल कहते हैं, अमाल सुन्नत किसे कहते हैं, अमाल तरीकत जिन्हें हम कहते हैं, क्या उनका नतीजा ये मुरतब हो रहा है कि कोई काफिर हमको गलता नहीं हो सकते? अब तो दिन वास्ता और दुआ वास्ता गंदा ही नहीं गए हमारे। तो ये जो अमाल हम करते हैं सुन्नत के मुताबिक, अमान को सबको काम आ गए गाँव गाँव में है ये तुम्हारे सारे अमान। नतीजे दुनिया में भी, और जब दुनिया में राय देंगे आखिरत में भी, उसमें अमन का नतीजा तो इस जिंदगी का हसीन हो जाना है अजीजा निमान। अगर ये हसीन नहीं होती तो हुसन जाके आखिरी उम्र में तो है नहीं कर। हजरत अमान जमाल नासरीन, ऐसे लोगों का दुनिया में हकीकी मददगार कोई नहीं होता है, स्क्वाडर होते हैं। याद रखो क्या बात क्या गया, कोई दोस्त नहीं होता। याद रखो सब सौदा करते, क्या हुआ क्यों उसको माफात हो गए, क्यों हम होते आबाद हुआ। आगे हुए बात अजीजा रहमान, जिसके लिए मैं कहता था कि हम तीन गारे हुए हैं आगे, तो आज हमें कुछ तलाश करते हैं दोनों ही। अब तक रहे नहीं जानी उसके तौर पर हमारे यहाँ रिवायत और तरीयत दोनों बहन चलते थे मतवाजी, लेकिन अदालतों के अंदर हमने सुन पूछा जाता था जब की तरफ से पहले शरीफ से, तो तुम शरीयत के मुताबिक फैसला चाहते हो या रिवायत के मुताबिक? तो पहले से हमने पता होता था तो सारा कुछ नहीं है। शरीयत के मुताबिक अलहमदुल्ला जी मुसलमान, तो सुन्नत के मुताबिक फैसला नहीं जाएगा। हाँ जी मुसलमान, सुन्नत के मुताबिक, और जो नहीं तो फिर क्योंकि साधा का रिवाज चल रहा है। और फिर रिवाज को आप अक्सर बात बड़ी जोर करी जाती है, अजीजा ने मन जाने की व्यवस्था क्या है, वो भी तो दरमियान में आप काम कीजिएगा ना। सब आए उधर के थी दरमियान में आई, आपके यहाँ शिकाय हमसी में उर्फ को सुनियत माना गया है और उर्फ रिवाज को कहते हैं। फौरन ले आते थे तो शरीयत तो एक वो कि जो इन किताबों में अफीका की किताबों में आगे मैं बताता हूँ कुरान तक तो नजर पहुंचे थे नजर पहुंचते थे अफीका की किताबों में। दूसरी शरीयत उर्फ को भी तो शरीयत तस्लीम किया गया है, तो इन दोनों में से जिसे मान लीजिए शरीयत के मुताबिक हो गए, ये होती थी मंत्र की दलील। राहु रहू बिल्कुल अपील को गुजर कर ये गाँव में ना किताब अल्लाह है लगा तो मैदान सुनना है तो अल्लाह फरी कर लेने। क्या बात आगे कुरान से आ गया, अगर हम मोरे दून ये राज बरतने की तो जहनीत हो गई है इनकी। ये ना कहिए कि इस मामले में उन्होंने ये राज बरता है इसलिए बरता है कि राज बरतने में फायदा था, इनकी तो जहनीत वह हम मोरे दून जहनीत ही हो गई है इन लोगों की। ये राज बरता जाए ये अजीजा ने मन बुनियाद इख्तलाफ की बुनियाद सफर के की फिर बंदी की, तो किताब अल्लाह की तरफ बुलाया जाए तो वहां से इराद बढ़ता जाए। कुरान ने कहा था 16:64 वमान जन्ना अलैकल किताब इल्ला लितुबय्यना लहुमुल्ला इख्तलफू फीह। ये किताब हमने नाजिल इसलिए की है तो जिन बातों में ये लोग इख्तलाफ करते हैं उनके लिए वाज़ह करें।
کیا بات اس کتاب کی بتائی. جتنے کافی امور ہیں ان لوگوں کے ان میں بھی رحمت اللہ کام لیجیے میں نوں اور جو قوم پھر اس کو ایمان لائے گی کہاں رحمت اور ہدایت تو اس کے پاس آ گئی. کیونکہ اس نے تو بتا دینا ہر اختلافی معاملے میں اس نے بتا دینا کہ حق کی راہ کون سی ہے. سن لیا آپ نے اس کتاب کی موجودگی میں اختلاف دوسری جگہ ہے 42:10 42:10 وہ مختلف تم فی الشین کوئی اختلافی بات تمہارے اندر آ جائے کتنی اہم چیز ہے جانے مان کوئی اختلافی معاملہ آپ کے اندر آ جائے کیا کرو فحکمہ ہو الی اللہ اس کا فیصلہ خدا سے لے لیا کرو. خدا سے کیسے فیصلہ لے لیا کرو لمیاں کے ہاں تو جا نہیں سکتا آدمی. سن لیجیے خدا کا فیصلہ کہاں سے لیا جائے سائی اگر 3600 اور سن لیجیے کہ ایمان والا کسے کہتے ہیں اور کافر کسے کہتے ہیں عزیز ایمان جگر تھام کے سنیے گا. کہا کہ ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون جو بھی خدا کی اس کتاب کے مطابق فیصلے نہیں کرتا انہی کو تو کافر کہا جاتا ہے. مان لا ختم ہو گیا. آپ یہود و نصارا کو میں نہیں منا رہے تھے سنیے ہم کہاں جگہ لکھتے ہیں. جو بھی کتاب اللہ کے مطابق حکومت نہیں کر حضم من لم یحکم حکومت کہتے ہیں فیصلہ کرنے والی اتھارٹی جو بھی کتاب اللہ کے مطابق فیصلے نہیں کر کافر ہوں بات شروع انہیں کو تو کافر کہتے ہیں. مانتے رہیے آپ اپنے ذہن خدا کو بھی مانتے ہیں رسول کو بھی مانتے ہیں ہم تو کہتے ہیں اور کہاں اسلام اجزائی مان گئے ہم تو مانتے ہیں قرآن کہتے ہیں من لم یحکم برحمد اللہ فاولئک کا من کافر بات تو ہم کی ہے یہاں فیصلے کس سے لیتے ہو معاملات کے تصویر کیسے ہوتے ہیں قانون کیسے بنتا ہے اب لا الہ الا اللہ کے معنی سمجھ میں آ گئے نا. الہ اس کے سوا کوئی نہیں. الہ صاحب ایک بدار صاحب ہے قانون اتھارٹی فورن اتھارٹی اس سے فیصلہ لینا ہے. کیسے لینا ہے اس کی کتاب سے فیصلہ لینا ہے. جو اس کی کتاب سے فیصلہ لیتا ہے وہ مومن ہے جو اس سے فیصلے نہیں لیتے ہیں کافر ہیں. عزیز علمان غور کیجیے کیا اس کے بعد بھی قرآن کریم کے بعد بھی کوئی فریم میں رہ سکتا ہے کہ مومن کسے کہتے ہیں اور کافر کون ہوتا ہے. کیا اس کے بعد بھی وہ دعوت جو آ رہی ہے بلیور ان گاڈ کی وہاں سے مائیے نا قرآن کریم سے اگر آپ نے فیصلہ لینا ہے تو پھر تو بلیور ان گاڈ تو آپ کو ملے گا نہیں. پھر تو پندرہ گھنٹے بھاری ہو جاتا ہے کہ نہیں مانتے ہیں میں تو ہم بڑے بات پر رکھتی تھی میں سیاسی ہر بار استعمال کر لوں اور اس کے لیے یا اپنے آپ کو فروغ دے لینا یا دنیا کو فروغ دینا. میں نے عرض کیا تھا ان کو تو گلا نہیں ہے اس لیے تو انہوں نے تو یہی سن رکھا تھا کہ ہم بھی خدا مانتے ہیں یہ بھی خدا کو مانتے ہیں اس لیے انہوں نے تو کہہ دیا. میں پوچھتا ہوں ان سے جن کے سامنے یہ کتاب ہے یہ کیسے مانیں گے ماننے والے خدا کے. لیکن میں نے عرض کیا کہ یہ تو اس لیے نہیں بیٹھیں گے پرکھنے کے لیے کہ اس پرکھنے کے بعد سنت تو یہ ہوگی کہ اپنی طرف ہم شروع ہو جائے گی. تو جب بھی ہم نے ان کے کفر کو دیکھا قرآن تو کہا تو بار کے ہم سے کہہ دے ارے دن یہ تو اپنی داستان معلوم ہوتی ہے سنا ہے تو ہم ان کا کروں لہٰذا وہ لوگ والے کا بیان ہم قابل ہم تمکن نارو اللہ یام المعدودات وغیرہ ہم سی دین ہم ماکان یا کروں عجیب چیز کتاب اللہ کے مطابق اگر فیصلے نہیں لیے جاتے تو بہرحال اتنا تو مانتے ہی ہیں نا کہ یہاں نہ صحیح قیامت میں دوزخ میں جائیں گے جہنم میں جائیں گے. کہا انہوں نے اس کے لیے ایک عقیدہ بنا لیا تو وہ چند دن جن میں ہم نے وہ سبت کے دنوں میں دکانیں کھول لی تھی مچھلیاں پکڑ لی تھی وہ ہیں کچھ دن جن میں ہم نے جہنم میں جانا ہے. آپ کو معلوم ہے ان کے ساتھ یہ عقیدہ کہ اتنے دن بھی کیوں جانا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں کے جو کفی ہیں اقاد کرنے والے ان کے بزرگ وہ اس دوران میں اللہ میاں کے پاس ہوں گے معاملات کے فیصلے کرتے اور یہاں فیصلے جن جن کے ہوتے چلے جا رہے ہوں گے ان کو جنت میں جہنم میں بھیج دیں گے. تو جہنم میں ہمیں جو بھیج دیں گے اتنے وقت کے لیے جتنے لوگ ہیں وہاں سے فارغ نہیں ہوتے. ہاں اتنے وقت کے لیے
तुम जानने में जा देते हैं ना छोटी इधर हो हम कथा टंगे आया उतने वक्त के लिए जानने में जाएंगे वरना हम की दी कितना बड़ा फ्रेज है जो दिन के नाम में कितनी खुद फ्रेजी भी हम चलाने कैसी सेल्फ डिसेप्शन उन्होंने इतना तो माना तो चांदी देने के लिए सही अपनी बदामदी की वजह से जहन्नम में जाएंगे ये उम्मत है एक खुदा के माबूद की वो कहते हैं कि जाएंगे ही नहीं साहब वहां से दिखवा लिए जाएंगे लेकिन इनमें ऐसे भी हैं जो मानते हैं कि नहीं पहले भेज दिए जाएंगे बाहर से दिखवा लिए जाए तो फिर तो अदल नहीं रहता ना वो अदल का भी तकाजा पूरा करना कोई तुझे आता है वैसा भी जानते अदल के तकाजे की बिना पे खुदा जहन्नम में भेज देते और सफार के तकाजे की बिना पे फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से निकाल के जन्नत में ले जाए ये है अहले शरीयत इनको फिर भी जाना पड़ता है ये इनके तरफ किला याम माधूरात तो दोनों के लिए जाना पड़ता है अहले तरीकन कहते हैं जहरवा तुम इंतजार करते रहो वहां बैठे हुए ये इनसे चार कदम पहले पहुंचे हुए होंगे बड़ी दिलचस्पी है तकवीयतुल कुलूब हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की मुख्य यह है कि जन्नत में देखेंगे लामिया तो बहुत लोग वो होंगे कि वो जिन्हें वो मिला ही नहीं था टिकट वहां जाने का जन्नत के दरवाजे के ऊपर विमान खड़ा हुआ है बेटी पे टिकट लग गए अब उसे जान पड़ेगी तो पूरी आएगी कैसे बताओ नहीं बता सारे तुम जान लिया थे तो वो जवाब नहीं देगा जरा सरदार जी दर्द नहीं मिलता सरदार जी की कोठी पे यहाँ से बाहर पहरे वाला खड़ा हुआ तीन लगा के बंदूक लगा के खड़ा है वो तो यहाँ उन्होंने आगे कहा कि सरदार जी अंदर हमने मिनिस्टर साहब को मिलने के लिए जाना है चले ना मैंने ये कैसे जा सकते हो देखा नहीं हम कैसे खड़े हैं बंदूक लिए तलवार लिए हुए तो उसने कहा जी वो दो आदमी जो है वो तो चले जा रहे हैं उन्होंने कहा कि ना सामने कुछ भी करते लेकिन यहाँ कुछ और हुआ होगा अभी मैंने मान इन किताबों के अंदर ये चीजें लिखी हुई मौजूद है आप देख सकते हैं मेरे पास मौजूद है वो ये कहेंगे कि जिनका मैं रबड़ी था मुझे तो पता ही नहीं है कि ये कैसे चले गए हजरत साहब अंदर मुस्कुराए तो उन्होंने लिखा हुआ है कि हर पीर अपना जो कंबल है आपका पता लगे तो कंबल क्यों लिया होता है हर पीर के कंबल के एक एक धागे के साथ एक एक लाख मरीजों की रूह त्रुटि हुई होगी दुआ बनी हुई है तो वो कंबल लिए हुए चला जा रहे हैं और रिजवान ने एक जगह उनका देखा अंदर काम कर दिया अंदर जाके कंबल से चाहे कुल कर दी कंबल अभी जाने मान क्या सुनते हैं अहले शरीयत को तो फिर भी चंदन के लिए वो कहते हैं इंतजार करना पड़ेगा बाहर हाथ बाहर से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके अकीदे के मुताबिक खुदा से लेके जाएंगे कौन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे ये कहवाया गया कुरान में तो इनसे कह दो कि अगर मैं भी खुदा के किसी हुक्म से नासियत करूं तो मैं भी अजाब जाने अजीम से डरता हूं वो जब लोगों को क्रूर दर क्रूर को कहते हैं कि मुझे नहीं को ले जाएगा बख्शवा के वो अपनी बात के मुतल्लिक ये कह रहा है मैं भी अगर खुदा के हुक्म की सरसाबी करता हूं डरता हूं अजाब जमने अजीम से लेकिन हिम्मत बड़ी महबूब होती है बेटी महबूब नहीं थी उस महबूब को जिसने बेटी से ये कह दिया था कि फातिमा जेल में ये न रखना कि मोहम्मद की बेटी है इसलिए वहां छूट जाऊंगी कोई शख्स अमल के बगैर वहां छूट नहीं सकेगा क्या ये फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा क्या ये उम्मत में भी शामिल नहीं थी लेकिन वो भी अभी बयान कर दी जाती है वो भी बयान कर दी जाती है इसलिए जो कुरान की ये आयत नहीं बयान की कहा कि गर्रा हम सी दीन ही मा कानू यस्तरून जो इन्होंने वजह दिया है ये वजी रवायात जो है इन्होंने दीन के मामले में खुद फ्रेबी में मुबतला कर दिया है इनको क्या अंदाज है कुरान के बात करने का भी था नहीं कहा ठीक है कोई बात नहीं करते रहो वजी रवायात से अपने दिल को बहलाते रहो क्या बात हाँ कैसा होगा जमाना हूं लगा मिलना रहे बसी पूछो इनसे
کیا ہوگا پھر اس دن جس دن جمع کیے جائیں گے, اس دن جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, یوم نکاسات عمل ہے. کیسا پوچھو ان سے جو اس وقت تو خود فریبی میں مبتلا ہو, اپنے آپ کو فریب میں مبتلا, کیا ہوگا اس دن جس دن کے آنے میں کوئی شبہ نہیں ہے. کون سا دن ہے عزیزہ نمان, کیا ہوگا اس دن؟ یہاں بات یہی چلی آ رہی تھی نا کہ وہ یہودی وغیرہ تین دن کے بعد ان کو جتنے چاہتے ہیں دے جائیں گے, یہاں محبوب کی امت والے منہ دے جائیں گے, اہل طریقے پیر صاحب کے کمبل کے ساتھ چلے جائیں گے. یہ ایک دن جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں ہے, وہاں کیا ہوگا اس دن میں؟ جس میں تم نے ماں کا سر جو کمائی کسی نے کی ہوگی وہ ملے, پوری پوری ملے. حدم کیا ہوگا؟ ہم لا یظلمون, کسی طرح زیادتی نہیں ہوگی. وہ دن ہے جس کے آنے میں کوئی شک و شبہ نہیں. دو چار منٹ بعد لیتا ہوں, اس لیے کہ لفظ جیسا آ گیا کیا تم نزیزہ نے مان, الفاظ ہی تو ہیں ان کا مجموعہ قرآن ہے, اور یہی تو اجاز ہے اس قرآن کا. نقصان ماں قسم ہے, قسم آپ بھی جانتے ہیں, کمائی اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں. یہ وہ عمل ہوتا ہے کہ جس کا سنا جس کا معاوضہ آپ کو ملتا جاتا ہے. شام میں تھی کمایا نہیں تھی, وہ گلا بیچتے ہیں نا اپنے سے, تو کیا کمایا؟ آج کی کوئی بھی کمائی نہیں ہوئی. کوئی چیز آپ کے پاس ہوتی ہے جسے آپ کمائی کہتے ہیں, کمانا کہتے ہیں اس کو ہیں, تو جس آپ کی محنت کا نتیجہ ساتھ کے ساتھ آتا چلا جائے. آپ دیکھیے کہ انہوں نے مقافات عمل کی روح سے عمل کی بجائے یا کثر بچ کر کے بات کیا کہیں قرآن میں, وہ فری نصاب جو ہے ہمارے یہاں تو صورت یہ ہے کہ ادھر سے تم کام کرتے چلے جاتے ہیں, جس طرح سے کمائی والے کے پیسے ملتے چلے جاتے ہیں, اسی طرح سے تمہارے ہر عمل کا نتیجہ جو ہے وہ ہم دیتے چلے جاتے ہیں ساتھ کے ساتھ ساتھ کے ساتھ. سکلت نواز ہی نا, سکت نواز ہی نا, دونوں بندوں کے اندر ہم ڈالتے چلے جاتے ہیں ساتھ کے ساتھ, ادھر بھی ادھر بھی, اور اس کے بعد کمرا ایسا کھڑا ہے کہ وہ ایک پرزہ بھی ادھر پڑتا ہے بتا دیتا ہے کہ اتنا ہو گیا, ادھر پڑتا ہے اتنا ہو گیا, فری حساب. اس دن تم لو نہ تم ماں کا سفر, یہ کمائی جو ہے ہر ایک کی ہر ایک کو پوری پوری دی جائے گی. اور وہاں جو ہے وہ دو لفظ اور وہاں, نہ ماں کا سفت نہ علیہ مکسبت, مک کا سبق میں نے اس دن بھی عرض کیا, یہاں نہا و علیہ کہہ کے لکھا دیا. نہا کے لیے عام طور پہ عربی زبان میں لام آتا ہے فائدے کے لیے, بہتری کے لیے, بھلائی کے لیے, خوشگوار نتائج کے لیے. الا عام طور پر آتا ہے مخالفت کے لیے, کسی کے خلاف جانے والے. یہ ماں کسبت کی کمائی جو کسی کے حق میں جانے والی ہے وہ بھی اس کو مل جائے گی, اور جو کسی کے خلاف جانے والی ہے وہ بھی اس کو مل جائے گی, پوری کی پوری. لہم لا یظلمون, کسی پر کسی قسم کا ظلم نہیں ہے. کہا یہ ہے صحیح عقیدہ, نہ یہ کہ کوئی اس کی وجہ سے جنت میں چلا جائے گا کوئی اس کی وجہ سے جنت میں چلا جائے گا. یہ وہ دن ہے, کہا تو قرآن میں یوم ہے, لیکن آپ تو جانتے ہیں کہ یوم کے معنی تو یہ دن نہیں ہوتا کہ ڈے بریک صبح سے شام تک کا جو عرصہ ہوتا ہے اسی کو کہتے ہیں. عربی زبان میں یوم, وقفہ, لمحہ, مدت, میعاد, پیریڈ, انجا, یہ سب یوم کہلاتا ہے. اس لیے یہ کہیے نکاسات عمل کا وقت جب نتائج سامنے آتے ہیں, یہ تو جب میں آؤں گا آگے آخرت پر قیامت پر, تو اس میں یہ چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. بات سامنے آ گئی تو عرض کر دوں کہ میری یہ کتاب آخرت کے متعلق جو ہے, جس میں ان تمام چیزوں کے متعلق میں نے قرآن کے حقائق دیے ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ معرف القرآن کی وہ آخری کڑی تکمیل تو پہنچ گئی, چھپ رہی ہے, کنونشن تک امید ہے آپ کے سامنے آ جائے گی. یہ چیزیں اس میں آ جائے گی کہ یہ پھر یوم کیا ہے, کل واقعہ ہوتا ہے, یہ سمجھ لیجیے کہ جب اس میں فری الحساب کہا ہے تو وہ تو ہر سانس کے اندر آپ کے یہاں قیامت موجود ہے. آپ کے ہر عمل کا اثر آپ کی ذات کو مرتب ہوتا چلا جاتا ہے. یہی نظام ہے, یہی وہ چیز ہے جسے لے کے آپ آگے جاتے ہیں. لہم لا یظلمون, کسی پہ ظلم نہیں ہوگا. ابھی مانے نام سورہ آل عمران کی آیت 24 تک آ گئے, 25ویں آیت آگے جو آ رہی ہے بڑی اور اہم,
اس اعتبار سے تو بڑی تقسیم طلب ہے. قل اللہم مالک الملک.